اگر میں وٹا روزہ مبارک دے سامنے کھڑا پاک کرنا زیارت روزہ مبارک دی الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ وعلی آلک واصحابک یا رحمت للعالمین اللهم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم